आएगा जरूर आएगा, इब्ने हैदर जरूर आएगा। ظلم بڑھنے لگا مکبت کے دو دن شیخ امام حسین کے ملاحظہ فرمائے پیشی کر رہے ہیں حسین دونوں ہاتھ اگر سلامت ہے تو دونوں ہاتھوں کو فضا میں لہرایا کہ یا حسین سبحان اللہ ملاحظہ فرمائے بسد خلوص بسد ترا لکھا ہے بسد خلوص بسد ترا لکھا ہے ہمارے دل پہ محمد کا نام لکھا ہے ہمارے دل پہ محمد کا نام لکھا ہے کہ کہیں گے ہنس کے کفن پہ دیکھ تو نبی کا خدا لکھا ہے کفن پہ دیکھ تو نبی کا خدا لکھا ہے کفن پہ دیکھ تو نبی کا خدا لکھا ہے اور تیزی کے ساتھ یہ شعر ملاحظہ فرمائے اگر امام حسین کربلا کے میدان میں چاہ لیتے تو کیا ہوتا ملاحظہ فرمائے پیشی کہے یا حسین قسم خدا کیوں منظر بدل گیا ہوگا بولیے قسم خدا کی وہ منظر بدل گیا ہوتا یزیدیوں کا کلیجہ ٹہل گیا ہوتا قسم خدا کی وہ منظر بدل گیا ہوتا یزیدیوں کا کلیجہ ٹہل گیا ہوتا کہ حسین زمین چیر کے زمزم نکل گیا ہوتا زمین چیر کے زمزم نکل گیا ہوتا زمین چیر کے زمزم نکل گیا ہوتا اور یہ بھی شعر ملاحظہ فرمائے ملاحظہ فرمائے یزید والے تطیق کا کام کرتے ہیں یزید والے طبیعت کا کام کرتے ہیں حسین والے شریعت کا کام کرتے ہیں ہم حسینی ہیں اور آج جلسہ امام حسین سجا کر اپنے غلامی کا ثبوت پیش کر رہے ہیں بس یزید والے طبیعت کا کام کرتے ہیں حسین والے شریعت کا کام کرتے ہیں کہ سر حسین ہے امام ہو کے امامت کا کام کرتے ہیں امام ہو کے امامت کا کام کرتے ہیں امام ہو کے امامت کا کام کرتے ہیں دعاؤں کے ساتھ آخری شعر ملاحظہ فرمائے
कि हसन का लाडला बेटा यही कहीं होगा, हसन का लाडला बेटा यही कहीं होगा, कुछ महीने का बच्चा यही कहीं होगा, कुछ महीने का बच्चा यही कहीं होगा, कि सजाए बैठे मेरे नबी का नवासा यही कहीं होगा, मेरे नबी का नवासा यही कहीं होगा, मेरे नबी का नवासा यही कहीं होगा, सजाए बैठे हैं हम शाहिद निकले महफिल, मेरे नबी का नवासा।